مشکل کشا خلق کی چاہت ہے فاطمہ مشکل کشا کے خلق کی چاہت ہے فاطمہ کہ مریم کا فاطمہ سے بھلا کیا مقابلہ اج مریم کو آب داغے عبادت فاطمہ مریم تو یہ بھی حدیث رسول ہے بہت سارے حدیثوں میں آپ کو ملے گا بھائی اہل بیت پاک علیہ السلام کی شان کہ یہ حسین تذکرہ ہے حسین تذکرہ ہے رلانے آتی ہے یاد حسین روز مجھے میں وہ نہیں جو محرم کا انتظار کروں مانگو دعا وسیلے سے خالی نہ جائے گی بات حسین کی کبھی خدا سے ٹالی نہ جائے گی ارے اس کے غم حسین میں آنسو بہا کے دے اتنی خوشی ملے گی کہ سمالی نہ جائے گی مولا پشتے نبی میں سجدے میں آ کر چلے حسین اجی بیٹھے رہے حسین عبادت کری رہی
فتوہ لگانے والوں نمازی ہونے کا دعویٰ کرنے والوں کہ اسلام تجھ کو گود میں پالا حسین نے کہ اسلام تجھ کو گود میں پالا حسین نے ٹھوکر لگی تو تجھ کو سنبھالا حسین نے جس نے حسین ہے بھائی اچھا لگ رہا کہ نہیں ہاتھ اٹھا کر بولو ماشاءاللہ کہ اسلام تجھ کو گود میں پالا حسین نے ٹھوکر لگی تو تجھ کو سنبھالا حسین نے کہ اسلام کے رگوں میں جو چپتا تھا بار بار کاٹا تھا وہ یزید نکالا حسین نے وہ دے مولا علی سلگنے دستی لے سلگنے دستی میں برفیل موسم کو اٹھا لاتے اٹھا لاتے بھیگو کے نور کے پانی سے شبنم کو اٹھا لاتے ارے حسین ابن علی کا پیاس میں ایک راستہ برنا حسین ابن علی کے پیاس میں ایک راستہ برنا فرشتے کھانا ایک کعبہ سے جم جم کو اٹھا لاتے وہ مولا علی مولا علی کا مولا شبر کا حد دیکھو حسین کس کو کہتے ہیں حسین کس کو کہتے ہیں کہ حسین تم نے اصولوں کی آبرو رکھ لی شہید ہو کے رسولوں کی آبرو رکھ لی لیکن جب مولا ننے اصغر پاک علیہ السلام شہید کر دیا گیا ہوگا تو ان سے تھوڑی دیر پہلے مولا حسین پاک فرماتے ہیں مولا عباس کو اپنے بیٹے کو اپنے جانے جگر کو فرماتے ہیں سمجھاتے ہیں محبت کے ساتھ کیا مولا اکثر پہ جب چیر چلنے لگا سیدوں کے گھرانے کے ساتھ میرے مولا کے گھرانے کے ساتھ یہ یزید کیسے کام کیا پہلے خطے میرے مولا کہ یزیدی
عزت جو کئی منہ چھپائے بیٹھی ہے خدا کا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے خدا کا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے کہ ہزاروں سر ہے نمازیں جنہیں بچاتی ہے ہزاروں سر ہزاروں نہیں کہوں گا کروڑوں سر نمازیں جنہیں بچاتی ہے ارے نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے نماز کو جو بچا لے نعرہ حسین دو چار منٹ سمے آج ہمارے چادر فرمائش تمہیں سنی